मियाँ साईं पमिस्ट में खुश आमदीद। आपने मेरी पिछली वीडियो को देखा और मेरी वीडियो को लाइक किया और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। अगर पमिस्ट्री के मतलब आप मुझसे कोई सवाल पूछना चाहें तो मैं उसका जवाब दूंगा। आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ वो मैरिज लैन या अफेयर लैन के मतलब लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ मैरिज लैन या अफेयर लैन। सबसे छोटी उंगली के नीचे वाले हिस्से को बुद्ध माउंट कहते हैं। ये जो सबसे छोटी उंगली होती है, ये जो दिल की लकीर होती है, इस वाले हिस्से पर जहाँ पर मैंने ये गोल धारा लगाया है, इस पर एक लाइन भी हो सकती है, इसी तरह कई लाइनें भी हो सकती हैं। इस लाइन को मैरिज लाइन या अफेयर लाइन कहते हैं। ये जो लाइन ऐसे दिल की लकीर के करीब होगी उतनी जल्दी शादी होने के अमकाम को ज़ाहिर करती है। जितनी ये दूर होगी उतनी देर से शादी होने के अमकाम को ज़ाहिर करती है। अगर इसी तरह बिल्कुल एक लाइन है, बिल्कुल सीधी लाइन है, ये आपको बड़ी केयरिंग नेचर यानी कि बड़ा ख्याल रखने वाली बीवी मिलने की अलामत है। अगर इसी तरह थोड़ा सा झुकाव है तो ये आपको पसंद करने वाली बीवी मिलने की अलामत है। अगर इसी तरह ज़्यादा झुकाव है मैरिज लाइन में तो ये अगर लड़के के हाथ में है तो उसकी बीवी बहुत उसके ऊपर गालिब होगी। अगर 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 लड़की के हाथ में है तो उसका मियाँ उसके ऊपर बहुत ज़्यादा गालिब होगा। अगर यही लाइन इसी तरह सन लाइन तक पहुंच जाती है तो अगर लड़की के हाथ में है तो उसका मियाँ दौलतमंद होगा। अगर लड़के के हाथ में है तो उसकी बीवी बहुत ज़्यादा दौलतमंद होगी। अगर इसी तरह की दो लाइनें एक जैसी है तो ये दो शादियां होने के अमकाम को ज़ाहिर करती है। अगर इसी तरह ज़्यादा लाइनें जहाँ पर है तो शादी के अलावा भी ज़्यादा अफेयर को ये ज़ाहिर करती है, यानी कि शादी के बाद भी इसके कई अफेयर होंगे। इसी तरह ज़्यादा लाइनें होने से ये इसके बाद अगर इस पर कुछ इस तरह का ये फोर्क बन जाए, कुछ इस तरह का फोर्क बन जाए, ये शादी के बाद परेशानियों को ज़ाहिर करती है। ये जो फोर्क है शादी के बाद परेशानियों को ज़ाहिर करता है। अगर कोई इसी तरह लाइन एक ऊपर उठ जाए या इस तरफ उठ जाए या इस तरफ उठ जाए, इस बंदे की शादी नाम की तमन्ना ही नहीं रहती। ये अपनी ज़िंदगी में शादी करना ही नहीं चाहता। जिसका के हाथ में ये ऐसी लाइन होगी वो शादी ही नहीं करना चाहता। अगर इस पर ऐसा कोई क्रॉस बन जाए यानी कि अफेयर होगा या प्यार होगा, लेकिन कुछ देर चलेगा और फिर दरमियान में ये ख़त्म हो जाएगा। अगर ऐसी लाइन है कि एक लाइन सीधी खड़ी है और एक लाइन निकली और दिल की लाइन की तरफ चली जाए तो ऐसा शख्स अपनी बीवी के साथ बहुत प्यार करता है। अगर कोई लाइन ऐसे है, एक शुक्र से लाइन ऐसे आई और इसको काट दे तो ये शादी के बाद बहुत ज़्यादा परेशानियां होने के अमकाम को ज़ाहिर करती है। अगर एक बिल्कुल इसी तरह एक सीधी लाइन खड़ी है, गहरी है और रंगत लिए हुए हैं, ये कामयाब शादी होने के अमकाम को ज़ाहिर करती है। अगर एक लाइन ऐसे खड़ी है और एक लाइन निकली और छोटी उंगली के इस तरफ चली जाए, ऐसा बंदा सारी ज़िंदगी कुंवारा रहता है। ये कुंवारेपन को ज़ाहिर करती है। अगर मैरिज लाइन के ऊपर इसी तरह की कई शाखें हैं
یہ بار بار شادی ٹوٹنے کے امکان کو ظاہر کرتی ہے۔ اگر اس کے اوپر کالا تل بن جائے تو ایسے شخص کو اپنی بیوی کا سلوک نہیں مل سکتا۔ اگر اس کے اوپر کوئی آئلینڈ بن جائے، آئلینڈ یا یوسان کچھ اس طرح کا بن جائے، یہ دکھ بڑی شادی کی علامت ہے۔ شادی کے بعد ایسے شخص کو بے شمار پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر کسی کے ہاتھ میں اسی طرح کا کوئی یوسن ہو، اگر کوئی لین ایسے نکلے اور وہ جو ایسے منگل کی طرف دیکھ لے تو ایسا شخص اپنے غصے کی وجہ سے اپنی شادی خراب کر بیٹھتا ہے۔ اگر یہ جو میرج کی لین ہوتی ہے، اگر اس کے اوپر کوئی ایسا کراس کا سین بن جائے تو یہ میاں بیوی کے درمیان بہت زیادہ اختلافات ہونے کے امکان کو ظاہر کرتا ہے۔ اگر کوئی میرج لین اسی طرح ہے، کوئی کسی دوسرے موڑ سے کوئی اس طرح لین آئے یا اس طرح لین آئے یا اس طرح لین آئے یا اس طرح لین آئے، کسی بھی اگر دوسرے موڑ سے کوئی بھی لین آ کر اس میں میرج لین میں داخل ہو جائے تو یہ ایسا بندہ اپنے افیئر کی وجہ سے اپنا جیون خراب کر بیٹھتا ہے۔ اگر کوئی یہ جو لین ہے ایسے منگل سے آئی اور اس میں داخل ہو جائے، ایسے آئی اور اس میں داخل ہو جائے، یہ بھی بہت زیادہ پریشانیاں کے امکان کو ظاہر کرتا ہے۔ شادی کے بعد ایسے لوگوں کو بہت پریشانیوں کو سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر کوئی لین آئی اس میں ایسے بریک لینے آ کر اس کو کاٹ دیں تو اس کی شادی بہت مشکل کے ساتھ ہوتی ہے۔ اگر کوئی ایسے لین ہے اور اس میں ایسے کوئی آئی لینڈ کا چن بنے تو ایسا بندہ ساری زندگی کنوارا رہتا ہے۔ اگر کسی کی یہ ایسی دل کی ڈبل لین ہے تو یہ بھی بڑی مشکل کے ساتھ شادی ہونے کے امکان کو ظاہر کرتی ہے۔ اگر کوئی لین ایسے آئی اور اس میں ایسے آ کر داخل ہو گئی، یہ کسی دوسری برادری میں شادی ہونے کے امکان کو ظاہر کرتی ہے۔ اگر کوئی سین ایسے ہے اور اس میں ترشول بن جائے، اسی طرح جو اسی ایک لین ایسے ہے اور ایسے اس میں ترشول کا سین بن جائے تو ایسا شخص اپنی بیوی سے بہت پیار کرنے والا ہوتا ہے اور بعد میں اداس بھی ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی لین ایسے ہے کہ بدھ موڑ سے کوئی لین ایسے آ کر اس کو کاٹ ڈالے، یہ بھی پریشانی کی علامت ہے۔ اگر کوئی ایسا سین ہے، کسی کے اگر ہاتھ میں کوئی ایسا سین بنا ہوا ہے، کچھ اس طرح کا بنا ہوا ہے، کوئی گولا سا، اگر اسی طرح کا کوئی بھی اگر گولا سا بنا ہوا ہے تو یہ اپنی بیوی کی طبیعت خراب ہونے کے امکان کو ظاہر کرتا ہے۔ کوئی بھی سین اگر خراب ہوتا ہے اس کے ساتھ دوسری لینوں کو بھی دیکھنا ضروری ہوتا ہے۔ خالی ہم ایک سین کو دیکھ کر ہم اندازہ نہیں لگا سکتے کہ واقعی یہ لین خراب ہے یا نہیں ہے، کیونکہ اس کے ساتھ قسمت کی لین کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، دوسری لینوں کو بھی دیکھنا ہے، سب مونٹوں کو دیکھ کر ہم اندازہ لگاتے ہیں۔ خالی ہم ایک لین کو دیکھ کر ہم کبھی بھی یہ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ یہ واقعی یہ لین خراب ہے یا نہیں ہے۔ اگر بعد ہاتھوں پر اگر اسی طرح کی اگر ٹوٹی ہوئی لین ہے تو یہ میاں بیوی کے درمیان علادگی کو ظاہر کرتی ہے، لیکن ان کے ساتھ ساتھ دوسری لینوں کا بھی دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ واقعی دوسری لینوں بھی خراب ہے یا نہیں۔ اگر خالی ایک لین خراب ہے تو پھر ہم اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے، اس کے ساتھ ہم نے دوسری لینوں کو بھی دیکھ کر اندازہ لگانا ہوتا ہے۔ ابھی میں آپ کو شادی کی عمر کی متعلق بھی بتاتا ہوں۔ یہ جو
یہ جو دل کی لکیر ہوتی ہے یہ والی چھوٹی انگلی کے ساتھ اگر جہاں پر اس کے قریب تر ہوگی 20-22 میں شادی ہو جائے گی، اگر اس کے آگے یہ ایسے بہت دور دور جائے گی یہ 40 کے بعد شادی ہوگی، یہ 20 سال میں، یہ 40 سال کے بعد میں شادی کے مقام کو یہ لائن ظاہر کرتی ہے۔ میں اسی طرح کی معلوماتی ویڈیو لے کر میں حاضر ہوتا رہوں گا۔ آپ کو میری ویڈیو پسند آنے کی صورت میں میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا پورا ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔